نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اذان ہو چکی ہے اور نماز کو لیٹ نہیں ہونا چاہیے. میں صرف حاضری کے لیے آپ حضرات اگر اجازت دیں تو ایک تازہ مسئلے پر وزیراعظم محترم سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. ابھی 21 آئی ترمیمی بل جو پاس ہو چکا ہے اس پر سپریم کورٹ میں بحث جاری ہے اور اٹارنی جنرل نے حکومت پاکستان کی طرف سے جو موقف پیش کیا ہے, میں کسی ترمیمی بل پر بحث نہیں کروں گا, سیاسی معاملہ ہے, نہ اس سے باقی معاملات پر, لیکن میڈیا سے, قانونی ماہرین سے, علماء اکرام سے ایک بات کی طرف توجہ دلانا چاہوں گا. اس میں اٹارنی جنرل صاحب نے ایک جملہ فرمایا ہے, میں اس جملے کو فوکس کرتے ہوئے میاں نواز شریف صاحب سے سوال کرنا چاہ رہا ہوں. انہوں نے اٹارنی جنرل نے حکومت پاکستان کا موقف پیش کرتے ہوئے ایک جملہ کہا ہے کہ آئین پاکستان کا کوئی بنیادی ڈھانچہ نہیں ہے. سوال یہ تھا کہ یہ اقدامات آئین پاکستان کے بنیادی ڈھانچے کے خلاف ہے, بنیاد کے خلاف ہے. اٹارنی جنرل نے میاں نواز شریف صاحب کی حکومت کا موقف پیش کرتے ہوئے یہ جملہ لکھا ہے. اس میں میں نے ایک دفعہ پڑھا, مجھے یقین نہیں آیا. میں نے دوسرا اخبار پڑھا, تیسرا پڑھا, چار اخبار پڑھے, تب مجھے تسلی ہوئی جملہ ہے. اس میں جملہ یہ ہے کہ دستور پاکستان کا کوئی بنیادی ڈھانچہ نہیں ہے. اگر دستور پاکستان کا کوئی بنیادی ڈھانچہ نہیں ہے تو میاں نواز شریف صاحب, ملک کی بنیاد کیا ہے؟ کیا یہ ملک سیکولر ہے؟ ارادہ مقاصد کیا ہے؟ ملک کی اسلامی دفعات کیا ہیں؟ اور تحریک پاکستان کے دوران قائد اعظم محمد علی جناح, ان سے پہلے علامہ محمد اقبال اور قرارداد مقاصد کی منظوری کے وقت لیاقت علی خان کی تفصیلی تقریر, جنہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کی دستوری بنیاد فراہم کر رہے ہیں اور قرارداد مقاصد پاکستان کی دستوری بنیاد فراہم کرنے کے لیے پیش کی جا رہی ہے اور پاس کی جا رہی ہے, اور آج میاں نواز شریف صاحب کا اٹارنی جنرل سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ ملک کے دستور کا کوئی بنیادی ڈھانچہ نہیں ہے. میاں صاحب, کیا آپ نظریہ پاکستان سے منحرف ہو گئے ہیں؟ کیا آپ قرارداد پاکستان سے دستبردار ہو گئے ہیں؟ کیا آپ قائد اعظم اور لیاقت علی خان کی تقریروں سے دستبردار ہو گئے ہیں؟ اور پاکستان مسلم لیگ پاکستان کی بانی ہوتے ہوئے پاکستان کی نظریاتی بنیاد سے منحرف ہو گئی ہے؟ کیا پاکستان سیکولر ملک ہے؟ میں آپ سے نہیں چاہتا, میاں محمد نواز شریف صاحب سے اس کھلے حوالے کے ذریعے یہ سوال کر رہا ہوں, اور یہ انشاءاللہ سوال ملک کے ہر فورم پر اس وقت تک دہرایا جاتا رہے گا جب تک میاں نواز شریف خود اس کا جواب نہیں دے گا.